یہ اس وقت کی بات ہے جب دل صاف تھے اور رشتے مٹی سے زیادہ مضبوط۔ اسلم اور اکرم کے بچپن کی صبحیں ہمیشہ ایک ساتھ شروع ہوتی تھیں۔ کھیتوں کی ہریالی ان کی ہنسی سے گونج اٹھتی تھی۔ اسلم بڑا تھا پر اکرم کی حفاظت اسے اپنی جان سے زیادہ عزیز تھی۔ ایک روٹی ہوتی یا ایک کھلونا، دونوں اسے بانٹنا جانتے تھے۔ ان کے لیے میرا کچھ نہیں تھا، جو تھا وہ ہمارا تھا۔ ان کے والد ہمیشہ کہتے تھے، بیٹا دنیا میں سب کچھ مل جائے گا پر بھائی دوبارہ نہیں ملتے، ایک دوسرے کا سہارا بن کر رہنا۔ وہ معصوم عہد جو انہوں نے بچپن میں کیے تھے، کسی کو نہیں معلوم تھا کہ وقت کی گرد انہیں کیسے دھندلا دے گی۔ یہ تھا ان کی محبت کا آغاز۔ وقت نے اپنا رنگ دکھایا۔ اسلم شدید بیمار ہو گیا اور بستر سے لگ گیا۔ موت کے سائے سامنے تھے تو اسے صرف اپنا بھائی یاد آ رہا تھا۔ جب اکرم کو خبر ملی تو اس کی برسوں کی ضد ایک پل میں ٹوٹ گئی۔ وہ سب کو چھوڑ کر اپنے بھائی کے پاس دوڑا چلا آیا۔ آخرکار خون نے پکارا تھا، بھائی مجھے معاف کر دو، میں نے مٹی کے پیچھے اپنی زندگی برباد کر دی۔ نہیں اسلم، قصور میرا بھی تھا، ہم نے بہت دیر کر دی۔ اس دن نفرت ہار گئی اور بھائی چارہ جیت گیا۔ برسوں کی تلخی آنسوؤں میں بہہ گئی۔ انہیں احساس ہوا کہ رشتوں سے قیمتی کچھ بھی نہیں۔ یہ ایک نئی زندگی کا آغاز تھا۔ صلح کے اس ایک لمحے نے برسوں کا دکھ مٹا دیا تھا۔ یہ تھا ان کے دوبارہ ملنے کا خوبصورت منظر۔ نفرت کی دیواریں گر چکی تھیں اور اب ہر صبح امید کی نئی کرن لے کر آتی تھی۔ اسلم اور اکرم اب ایک دوسرے کا سایہ بن کر زندگی گزار رہے تھے۔ وہ بستی کے نوجوانوں کو سمجھاتے کہ جائیدادیں اور دولت تو آنی جانی چیز ہے، لیکن بھائیوں کا پیار اور رشتوں کا مان ایک بار کھو جائے تو دوبارہ نہیں ملتا۔ انہیں احساس ہوا کہ زندگی کے اصل رنگ پیسوں میں نہیں بلکہ اپنوں کے ساتھ مل کر بیٹھنے اور دکھ سکھ بانٹنے میں چھپے ہوتے ہیں۔ ان کے دل اب بوجھ سے آزاد تھے۔ ان کی صلح نے پوری بستی کے لیے ایک مثال قائم کر دی تھی۔ زمین کا وہ ٹکڑا اب دشمنی کا نہیں بلکہ محبت کا نشان بن چکا تھا۔ یہی اصل کامیابی تھی۔ یاد رکھیں، رشتے مٹی کے نہیں خون کے ہوتے ہیں، انہیں ضد کی بھینٹ نہ چڑھائیں۔ یہ تھی دو بھائیوں کی صلح اور محبت کی ایک یادگار کہانی۔ خدا حافظ۔ اکرم، تم کیوں نہیں سمجھتے؟ یہ زمین والد صاحب نے میرے نام کی تھی، تمہارا یہاں اب کوئی حق نہیں۔ جھوٹ مت بولو اسلم، تم نے ہمیشہ میرا حق مارا ہے، اب میں خاموش نہیں رہوں گا۔ میں نے اس زمین کو اپنے خون پسینے سے سینچا ہے۔ جب تم شہر میں تھے میں یہاں اکیلا محنت کر رہا تھا، یہ میری محنت کا پھل ہے۔ محنت ہم دونوں نے کی تھی، پر تم نے اپنی لالچ میں بھائی چارہ بھلا دیا۔ تم صرف اپنی صفائی دے رہے ہو، میرا دکھ نہیں دیکھ رہے۔ اگر یہی تمہاری سوچ ہے تو آج سے ہمارا راستہ الگ ہے۔ ٹھیک ہے، آج سے ہم ایک دوسرے کے لیے مر گئے اور یوں برسوں کی محبت ایک پل میں راکھ ہو گئی۔ زمین کا وہ ٹکڑا تو وہیں رہا، پر بھائیوں کے درمیان نفرت کی ایک ایسی دیوار کھڑی ہو گئی جسے گرانے میں برسوں لگ گئے۔ یہ تھا ان کی دوری کا آغاز۔ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ دن مہینوں میں اور مہینے سالوں میں بدل گئے۔ اسلم اور اکرم کی جوانی اسی ضد اور جھگڑے کی نظر ہو گئی۔ اسلم اب بوڑھا ہو چکا تھا۔ اس حویلی اور زمین نے اسے دولت تو دی، پر وہ سکون چھین لیا جو بھائی کی سنگت میں تھا۔ وہ اکثر تنہائی میں وہی پرانے دن یاد کرتا۔ اکرم بھی وقت کے ہاتھوں مجبور تھا۔ اس کی محنت اب تھکن میں بدل چکی تھی۔ وہ بھی اپنی ضد کی قید میں تنہا رہ گیا تھا۔ بستی کے لوگ اب ان کی دشمنی کو ایک قصہ پارینہ سمجھتے تھے۔ وہ دونوں ایک ہی ہوا میں سانس لیتے، پر ان کے درمیان برسوں کی خاموشی حائل تھی۔ کیا یہ مٹی واقعی رشتوں سے زیادہ قیمتی تھی؟ یہ سوال اب ان کے دلوں میں دستک دینے لگا تھا۔ برسوں کی تنہائی اب ایک بوجھ بنتی جا رہی تھی۔
ये था उनके पछतावे का आगाज।